اِنَّ اللَّهَ اللہ جب کسی سے محبت کرتے ہیں نادا جبریل, جبریل کو آواز دیتے ہیں. جب اللہ کلام کرتے ہیں اخذت السماء رعدہ ورجفہ, دوسری روایت میں آتا ہے آسمانوں میں زلزلہ آ جاتا, سب فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں. پھر اللہ کے حکم سے ہوش میں آتے ہیں, جبریل سب سے پہلے بولتے ہیں ماذا قال ربنا, ہمارے رب نے کیا فرمایا, پھر خود ہی کہتے ہیں یقول الحق, ہمارا رب تو حق ہی فرماتا. اللہ فرماتے ہیں انی احب فلانا فاحبہ, جبریل فلان بندے سے میں محبت کرتا ہوں, تم سرتاج ملائک ہو, میں تمہیں بھی آرڈر دیتا ہوں تم بھی اسے محبت کرو. جبریل بھی محبت کرنے لگ جاتا. پھر جبریل کو حکم ہوتا ہے, وہ خربوں کی تعداد میں فرشتوں کو بتاتے ہیں یہ اللہ کا محبوب ہے, میرا بھی محبوب ہے, تم بھی محبت کرو. فَيُحِبُّ أَهْلُ السَّمَاءِ, ساتوں آسمانوں کے سارے فرشتے اس سے محبت کرنے لگے. ثُمَّ يُوضَعُ لَهُ الْقَبُولُ فِي الْأَرْضِ, ایک فرشتے کو کہہ دیا جاتا ہے, وہ اعلان کرتا ہے او دنیا والو فلاں اللہ کا محبوب ہے, جبریل کا بھی محبوب ہے, آسمانوں کے فرشتوں کا بھی محبوب ہے, تم بھی اس سے محبت کرو. دنیا والے بھی اس سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. یہ اللہ کی محبت کا نتیجہ. اور ساتھ ہی اسی روایت کا آخری حصہ کیا ہے, ان اللہ اذا ابغض عبدا, اللہ جب کسی سے ناراض ہوتے ہیں چین وہی چلتی ہے. اللہ فرماتے ہیں جبریل سے میں فلان کو پسند نہیں کرتا, تم بھی اس سے نفرت رکھو. جبریل بھی نفرت کرتے ہیں, آسمانوں کے فرشتے. ثم یوضع له البغضاء فی الارض, زمین پر بھی اعلان کر دیا جاتا ہے کہ اس سے محبت نہ کرو, اس سے نفرت کرو, لوگ اس کو دیکھنا پسند نہیں کرتے. ان للہ ملائکہ تنطق علی السنۃ بنی آدم بما فی المرء من الخیر والشر, حدیث تو کہتی ہے زمین میں اللہ کے کچھ موبائل فرشتے چلتے پھرتے ہیں, جن کا کام کیا ہے, وہ لوگوں کی زبانوں پہ بولتے ہیں یہ بڑا اچھا انسان, اس کا اخلاق بڑا اچھا ہے, یہ بڑا نمازی ہے, اس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا, یہ دھوکہ نہیں کبھی دیتا, یہ خیر خواہی کرنے والا ہے. اور کچھ فرشتے جو برے لوگ ہیں, یہ بندہ بڑا جھوٹا ہے, یہ بڑا دھوکے باز ہے, اللہ پناہ دے اس کے ہاتھ اور زبان سے تو کوئی بچا ہی کوئی نہیں ہے, اللہ پناہ دے اس کے لیے زبان ہی بڑی گندی ہے. یہ بول انسان رہے ہوتے ہیں, لیکن صحیح الجامع کی روایت بتاتی ہے یہ اللہ کا حکم ہوتا ہے, فرشتے لوگوں کی زبانوں میں بول رہے ہوتے ہیں. دین کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے, ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے. جزاک اللہ.